السلام علیکم فرینڈز، آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹیک پاک اور میں ہوں عمران۔ فرینڈز، سب سے پہلے تو عید مبارک، کیونکہ ابھی ہمارے ہاں سعودیہ میں تو عید سٹارٹ ہو چکی ہے اور پاکستان میں ایک دن بعد ہے، تو فرینڈ میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک۔ اور ایک ریکویسٹ ہمیشہ کی طرح، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں۔ اور آج کی میری ویڈیو تھری ڈی مائی لائف ویل پیپر پہ ہے، جیسے کہ آپ میری اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے گھوم رہا ہے اور اچھا لگ رہا ہے۔ تو اگر آپ یہ بنانا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو اینڈ تک دیکھتے رہیے۔ سب سے پہلے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت پڑے گی۔ سب سے پہلے آپ جائیں اپنے موبائل کے پلے اسٹور میں، یہاں ایپ ہے تھری ڈی لائف مائی نیم ویل پیپر، اس کو انسٹال کریں، اوپن کر لیں۔ تو یہ دیکھیں فرینڈز، اس کی سیٹنگ میں جائیں، سیٹنگ میں جا کے یہاں ایڈٹ ٹیکس لکھ لیں۔ تو میں یہاں پہ عید مبارک لکھ لیتا ہوں، اوکے کیا۔ فونٹ ٹائپ ہے، یہ دیکھ لیں فرینڈز، یہاں سے جو لگانا چاہیں میں یہ لگا لیتا ہوں۔ اور یہ ٹرانسپیرنٹ ہے اور انٹر ایکٹیو ہے، اگر اس کو کر دیں گے ٹک مار کر دیں گے تو تھوڑا اور اچھا بن جائے گا۔ تو چلے آئے دیکھتے ہیں ابھی کیسا ہے، یہ دیکھیں فرینڈ۔ تو فرینڈ یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں سے گھوم، اگر آپ جس طرح سے آپ اپنے موبائل کے سکرین پہ ٹچ کریں گے اسی طرح سے یہ گھومتا رہے گا، تو دیکھنے میں بھی اچھا لگ رہا ہے۔ تو فرینڈز، یہ کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور کامنٹ ضرور کرنا، اور پلیز پلیز میرا چینل سبسکرائب ضرور کریں۔